नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम मेरे प्यारे दोस्तों, बहनों, भाइयों, बेटों। आज जो मैं इसमें ख़ास आपके लिए लाया हूँ वह है अल खालिक। अल खालिक, इसकी तासीरात बहुत ज़्यादा हैं, इसके फ़वाइद बहुत ज़्यादा हैं। अल्लाह वालों, इस लफ्ज़ को, इस अल्लाह के नाम को, अल खालिक को पैदा करने वाला, इस नाम को आपने अगर तहज्जुद के टाइम उठकर आधी रात को 1 घंटा या 1 घंटे से ज़्यादा आपने इसका विर्द किया, या खालिको या खालिको या खालिको या खालिको, तो आपका दिल और चेहरा नूर से भर जाएगा, मुनव्वर हो जाएगा, नूरानी हो जाएगा। और जो आदमी इसको, अगर अल्लाह ना करे किसी का बेटा गुम हो जाता है या उसका माल गुम हो जाता है, मवेशी है या गाड़ी है, कोई चीज़ उसकी चोरी हो जाती है, तो वो 5000 दफ़ा इसे पढ़ेगा, या खालिको या खालिको या खालिको या खालिको। इंशाअल्लाह ताला उसका गुम हुआ बेटा, गाड़ी, माल, मवेशी वापस मिल जाएगा उसे अल्लाह के हुक्म से। मेरे प्यारे दोस्तों, अगर कोई इसे 7 दिन 100 दफा मतवातर पढ़ेगा, तमाम आफात से सालम रहेगा। मेरे प्यारे दोस्तों, अगर कोई इसे 1000 दफा इसको रोजाना पढ़ता है, तो अल्लाह ताला एक फरिश्ता इसके लिए मुकर्रर कर देते हैं, जो इसके बदले इबादत करता है, और इसका दिल नूरानी हो जाता है, चेहरा नूरानी हो जाता है। कोई छोटी सी बात है। और अगर कोई रोजाना इसको 100 दफा पढ़ेगा या 1000 दफा पढ़ेगा, अल्लाह ताला उसे औलादे नरीना नसीब करेंगे। जिसकी औलाद नहीं होती वो या खालिकों का कम से कम अगर 1000 दफा नहीं तो हर नमाज के बाद 100 दफा पढ़कर अल्लाह पाक से दुआ करे, और मेरा अल्लाह पाक उसको बेटा अता फरमाएगा। हालांकि बेटियां अल्लाह की रहमत होती हैं, जिस घर में बेटी नहीं वो रहमत नहीं। बेटा हो या बेटी हो, मेरे अल्लाह पाक की रहमत है। और अगर कहीं लड़ाई हो गई हो, झगड़ा हो गया हो, आप परेशान हो गए हो, आप तन्हा हैं, आप कमज़ोर हैं, तो आपने 300 दफ़ा पढ़ना है। तो आप इंशाअल्लाह ताला दुश्मन पर गालिब आएंगे। आप खड़े होकर अपने या खाली को 300 दफ़ा 3 मिनट, 1 मिनट में 100 दफ़ा आदमी पढ़ लेता है। 300 दफ़ा 3 मिनट आपने पढ़ना है। इंशाअल्लाह ताला वो जंग, वो लड़ाई, वो बहस, वो पंचायत, सब के सब आप उस पर गालिब आएंगे और वो मगलूब हो जाएंगे। मेरे दोस्तों, इसको अगर 7 दिन मतवातर जो 100 दफा पढ़ेगा, तमाम आफात से सालम रहेगा। छोटी सी बात है। अगर 1000 दफा पढ़ोगे, अल्लाह पाक की तरफ से
فرشتہ مقرر کر دیا جائے گا، وہ آپ کے بدلے عبادت کرے گا۔ آپ کی عبادت قبول ہو یا نہ ہو، اس وقت آپ کا دھیان، آپ کا عبادت کرنے کا طریقہ کس طرح ہو، لیکن فرشتہ تو پاک ہے، فرشتہ نے جب عبادت کرنی ہے وہ مقبول ہونی ہے، اور آپ کا دل نورانی ہو جائے گا۔ میرے پیارے دوستو، یہ عمل چھوٹا سا عمل نہیں، ہاں الخالق اگر کوئی چاہتا ہے اس کا بڑا عمل کرنے کو، اس خالق کے ساتھ ملنے کا، کہ خالق کے ساتھ ملوں اور اس لفظ کے کمالات دیکھوں، اس اسم کے کمالات دیکھوں، تو پھر آپ 21 دن یا 40 دن کا نیت کر کے پر ڈے 10,000 دفعہ پڑھیں۔ اول آخر 11 دفعہ درود شریف نہیں، اس میں جب بڑا جو چھوٹا جتنا بھی عمل کرنا ہے تو 11 دفعہ درود ابراہیم پڑھنا ہے۔ اگر جو یہ 10 دفعہ پڑھنا ہے تو 100 دفعہ اول درود ابراہیم پڑھنا ہے، 100 دفعہ آخر میں درود ابراہیم پڑھنا ہے۔ میرے پیارے دوستو، اگر 10,000 دفعہ آپ پڑھیں گے 40 دن، انشاءاللہ تعالی پھر آپ کا دل اور چہرہ نورانی ہو جائے گا، اور آپ کو خواب میں وہ زیارتیں ہوں گی جو آپ کے وہم و گمان میں بھی نہیں ہے، اور جو انسان 1000 دفعہ روزانہ پڑھتا ہے اس کی اللہ پاک ہر مراد پوری کرے گا۔ میرے پیارے دوستو، اس کی تاثیرات، اس کے فائدے، اس کے فضائل بہت زیادہ ہیں۔ اگر کچھ نہیں کرنا چاہتے تو 100 دفعہ پڑھ لیا کرے، فجر کی نماز کے بعد بیٹھ کے صرف اول آخر 11 دفعہ درود ابراہیم پڑھ کر آنکھیں بند کر کے مزے کے ساتھ یا خالق، اور دماغ میں آپ نے جو بھی اس میں خاص پڑھنا ہے اس کا ترجمہ آپ کے ذہن میں ہونا چاہیے۔ یا خالق پیدا کرنے والے، یا خالق، یا خالق، یا خالق۔ اگر اس سے بڑی کوئی مہم آ گئی ہے تو پھر 1000 دفعہ کر لیں۔ اگر مال مواشی بیٹا گم گیا تو پھر 5000 دفعہ آپ نے پڑھنا ہے۔ اگر اس سے بھی بڑی مہم میں جانا ہے، اس کا عمل بننا ہے، تو پھر آپ نے 10,000 دفعہ پڑھنا ہے۔ انشاءاللہ العظیم میں دہرائی کر کے اسے بتا رہا ہوں کہ اپنے ذہن نشین کر کے اس کو پڑھیے اور اس کے کمالات دیکھیے، ہر قسم کی آپ کی پریشانی دور ہو جائے گی۔ اللہ پاک آپ کو خوش و آباد رکھے۔ جن کی اولاد نہیں ہوتی، الخالق پیدا کرنے والا جب گڑ گڑا کر آپ 1000 دفعہ بیٹھ کے الخالق یا ایسے بھی پڑھ سکتے ہیں یا خالق بھی پڑھ سکتے ہیں، تو پھر میرا اللہ پاک پیدا کرنے والا، اس نے کہنا یہ مجھے کہہ رہا ہے پیدا کرنے والے، تو میں پھر پیدا کر کے دکھاؤں گا۔ سارے ڈاکٹر طبیب پیچھے رہ جائیں گے، سب کی عقل دنگ رہ جائے گی، لیکن میرا اللہ اولاد نرینہ آپ کو عطا کرے گا۔ اللہ پاک آپ کو خوش و آباد رکھے۔ اپنا خیال رکھیے گا، اس ویڈیو کو شیئر کیجیے گا اور سبسکرائب کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔